छठी सदी ईस्वी का अरब। ना कोई मरकजी हुकूमत थी और ना ही कोई एक बादशाह जो पूरे अरब पर अपनी हुक्मरानी करता। हर इलाका अपने कबीले के ज़ेर असर था और हर कबीला अपनी रवायात और कानून के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता था। लेकिन इस तमाम इंतशार के बावजूद एक मुकाम ऐसा था जिसका एहतराम हर कबीला करता था। उस मुकाम का नाम था काबा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बनाए हुए इस मुक़द्दस घर की वजह से मक्का सिर्फ एक शहर ही नहीं था बल्कि पूरे अरब का रूहानी और तिजारती मरकज़ बन चुका था। हर साल हज़ारों लोग यहाँ आते थे जिससे कुरैश की इज़्ज़त और मक्का की अहमियत मज़ीद बढ़ जाती थी। अरब के जुनूब में वाक़या यमन उस दौर का सबसे ज़रख़ेज़ और तरक्की याफ्ता इलाका था। यहाँ उस वक्त हबशा यानी अबिसीनिया की हुकूमत का असर था। इसी हुकूमत का एक ताकतवर सिपहसालार था अबराहा। अपनी लश्करी सलाहियतों और सियासी दानिश की वजह से वो आहिस्ता आहिस्ता यमन का हुक्मरान बन गया। उसने सड़कें बनवाई, शहरों को मजबूत किया और अपनी हुकूमत को मुस्तहकम बनाया। लेकिन उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश सिर्फ हुकूमत करना नहीं थी, वो चाहता था कि पूरी अरब दुनिया उसकी अज़मत को तस्लीम करे और यमन को मक्का से भी ज़्यादा अहमियत हासिल हो। अपने ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए अब्राहा ने सना में एक अजीम शान गिरजा घर तामीर करवाया जिसे अल-कुलैस के नाम से जाना गया। कहते हैं कि इसकी तामीर में बेहतरीन संगे मरमर, कीमती लकड़ी और खूबसूरत सजावट इस्तेमाल की गई। अब्राहा को यकीन था कि जब अरब इस शानदार इमारत को देखेंगे तो काबा को भूलकर यहीं हज और ज़ियारत के लिए आएंगे। लेकिन महीने गुजर गए, फिर साल गुजर गए और कुछ भी ना बदला। अरब के कबीले बदस्तूर मक्का ही का रुख करते रहे। ये नाकामी अब्राहा के लिए सिर्फ सियासी शिकस्त नहीं थी बल्कि उसकी अनाप और गहरा जख्म थी। अब्राहा ये बात समझने में नाकाम रहा कि अरब के लोग काबा को सिर्फ पत्थरों से बनी एक इमारत नहीं समझते थे। उनके नज़दीक ये बैतुल्ला यानी अल्लाह का मुक़द्दस घर था। वो यकीन रखते थे कि इसकी बुनियाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से रखी थी। इसीलिए पूरे अरब के कबीले अपनी तमाम दुश्मनियों के बावजूद काबा का एहतराम करते और उसकी हदूद में ईमान महसूस करते थे। इसी मुक़द्दस मुकाम की वजह से हर साल हज़ारों लोग मक्का का रुख करते थे। दुनिया का सबसे शानदार गिरजा भी लोगों के दिलों में काबे की अज़मत को नहीं मिटा सका। जब अब्राहा ने देखा कि उसकी हर कोशिश नाकाम हो चुकी है तो उसने एक ऐसा फ़ैसला किया जो अरब की तारीख़ हमेशा के लिए बदल देने वाला था। अब्राहा ने फ़ौरन अपने सिपा सालारों को हुक्म दिया कि एक ऐसी फ़ौज तैयार की जाए जैसी अरब ने पहले कभी ना देखी हो। यमन के मुख्तलिफ़ इलाकों से हज़ारों सिपाही जमा किए गए, घोड़े, हथियार और अनाज का इंतज़ाम किया गया। सबसे ज़्यादा खौफ पैदा करने वाली चीज़ थी जंग के हाथी जो हबशा से लाए गए थे। इनमें सबसे बड़ा और मशहूर हाथी महमूद था। अरब के लोगों ने कभी जंग में हाथी नहीं देखे थे, सिर्फ उनका नाम ही लोगों के दिलों में दहशत पैदा कर रहा था। अब्राहा को यकीन था कि इस अजीम लश्कर के सामने मक्का ज़्यादा देर तक नहीं खड़ा रह सकेगा। आखिर वो दिन आ ही गया जब अब्राहा का लश्कर यमन से मक्का की तरफ रवाना हुआ। हज़ारों सिपाही रेगिस्तानों को चीरते हुए आगे बढ़ने लगे। हाथी ज़मीन को हिला देने वाले कदम उठाते और उनके पीछे घोड़सवार गर्दो गुबार का तूफान खड़ा कर देते। रास्ते में जिस कबीले ने मुकाबला करने की कोशिश की वो शिकस्त खा गया। कोई भी इस लश्कर को रोक ना सका। हर गुजरते दिन के साथ मक्का और उसके रहने वालों पर खौफ के साए गहरे होते गए। हर तरफ सिर्फ एक ही बात हो रही थी, अब्राहा आ रहा है। उस वक़्त मक्का की क़यादत कुरैश के अजीम सरदार अब्दुल मुत्तलिब के हाथ में थी। वो सिर्फ कुरैश के सरदार ही नहीं बल्कि काबा के निगरान और पूरे अरब के मोहतरम बुजुर्ग थे। उनकी हिकमत, वक़ार और शराफत की मिसालें दी जाती थी। जब उन्हें अब्राहा के करीब पहुंचने की खबर मिली तो उन्होंने घबराहट के बजाय सुकून का रास्ता इख्तियार किया।
وہ جانتے تھے کہ مکہ کے پاس اتنی طاقت نہیں کہ اس عظیم لشکر کا مقابلہ کر سکے، لیکن ان کا یقین کسی فوج پر نہیں تھا، ان کا یقین صرف اللہ پر تھا جو اپنے مقدس گھر کا اصل محافظ ہے۔ جب ابرہہ کا لشکر مکہ کے قریب پہنچا تو اس کے سپاہیوں نے مکہ والوں کے اونٹ اور دوسرے مویشی قبضے میں لینا شروع کر دیے۔ اپنے قبیلے کے اونٹوں کے واپسی کے لیے عبد المطلب خود ابرہہ کے خیمے میں پہنچے۔ ان کی شخصیات اور وقار دیکھ کے ابرہہ بھی متاثر ہوا اور اپنے تخت سے اٹھ کر ان کا استقبال کیا، لیکن جب عبد المطلب نے صرف اپنے اونٹوں کی واپسی کا مطالبہ کیا تو ابرہہ حیران رہ گیا۔ اس نے کہا کہ میں تمہارے کعبہ کو گرانے آیا ہوں اور تمہیں صرف اپنے اونٹوں کی فکر ہے۔ عبد المطلب نے پرسکون لہجے میں جواب دیا، میں اونٹوں کا مالک ہوں اور اس گھر کا بھی ایک مالک ہے، وہ خود اس کی حفاظت کرے گا۔ یہ الفاظ سن کر ابرہہ مسکرا تو دیا، لیکن اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہ الفاظ چند گھنٹوں بعد حقیقت بننے والے ہیں۔ عبد المطلب مکہ واپس لوٹ آئے اور فوراً لوگوں کو حکم دیا کہ اپنے گھر چھوڑ کر آس پاس کے پہاڑوں میں پناہ لے۔ آہستہ آہستہ مکہ کی گلیاں سنسان ہونے لگیں، دکانیں بند ہو گئیں، گھر خالی ہو گئے اور پورے شہر میں خاموشی ہو گئی۔ روانگی سے پہلے عبد المطلب کعبہ کے دروازے کے پاس کھڑے ہوئے۔ انہوں نے کعبہ کا دروازہ پکڑ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ اپنے مقدس گھر کی حفاظت فرما۔ پھر وہ بھی دوسرے لوگوں کے ساتھ پہاڑوں کی طرف چلے گئے۔ اب مکہ بالکل خالی تھا اور نظریں صرف اللہ کی مدد کی منتظر تھی۔ صبح کا سورج نکلا اور ابرہہ نے اپنے لشکر کو مکہ کی طرف بڑھنے کا حکم دیا۔ سپاہی تیار تھے، گھوڑے بے چین تھے، سب سے آگے تھا سب سے بڑا ہاتھی محمود۔ جب اس کا رخ کعبہ کی طرف کیا گیا تو وہ اچانک رک گیا۔ سپاہیوں نے اسے چلانے کی ہر ممکن کوشش کی، اسے مارا گیا، کھینچا گیا اور زور زبردستی کی گئی، لیکن محمود نے ایک قدم بھی کعبے کی طرف نہ بڑھایا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ جب اس کا رخ کسی اور طرف کیا جاتا تھا تو وہ چلنے لگ پڑتا تھا، مگر جیسے ہی اس کو کعبہ کی طرف موڑا جاتا وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتا تھا۔ لشکر کے اندر بے چینی پھیل گئی، کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنا طاقتور ہاتھی اچانک کیوں نہیں چل رہا۔ اسی پریشانی کے دوران اچانک آسمان کی طرف سے عجیب سی آوازیں آنے لگی۔ سپاہیوں نے سر اٹھایا تو دور تک چھوٹے چھوٹے سیاہ نقطے نظر آئے۔ آہستہ آہستہ وہ نقطے ہزاروں پرندوں کے گول میں بدل گئے، یہ ابابیل تھے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول۔ صدق اللہ العظیم۔ کچھ ہی لمحوں میں ابرہہ کا عظیم لشکر بکھرنا شروع ہو گیا۔ جو سپاہی چند لمحے پہلے اپنی طاقت پر فخر اور غرور کر رہے تھے، اب جان بچانے کے لیے ہر سمت بھاگ رہے تھے۔ ہر طرف چیخوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ ہاتھی بدحواس ہو کر اپنے ہی لشکر کو کچلنے لگا۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ نہ سامنے کوئی انسانی فوج تھی اور نہ ہی کسی نے تلوار اٹھائی تھی، صرف اللہ کا حکم تھا اور اس کا بھیجا ہوا عذاب۔ قرآن اس لمحے کو یوں بیان کرتا ہے کہ اللہ نے انہیں ایسے کچلے ہوئے بھوس کی طرح کر دیا جیسے جانور کھا کر چھوڑ دیتے ہیں۔ دنیا کے سب سے طاقتور فوج اللہ کی قدرت کے سامنے ایک لمحے میں ٹوٹ چکی تھی۔ ابرہہ نے جب اپنے لشکر کی تباہی دیکھی تو اس کے پاس بھاگنے کے سوا کوئی راستہ نہ بچا۔
وہ زخمی حالت میں یمن کی طرف واپس روانہ ہوا، لیکن یہ سفر اس کے لیے زندگی کا آخری سفر ثابت ہوا۔ اس کی حالت خراب ہوتی گئی، اس کا جسم کمزور پڑتا گیا اور اس کی طاقت آہستہ آہستہ کم ہوتی گئی۔ جو شخص کعبہ کو گرانے نکلا تھا وہ اپنی منزل تک بھی نہ پہنچ سکا۔ آخر کار وہ راستے میں یمن پہنچنے سے پہلے ہی ہلاک ہو گیا۔ اس کی پوری مہم ناکام رہی اور اس کا نام تاریخ میں ایک مثال بن گیا کہ اللہ کے فیصلے کے سامنے دنیا کی کوئی طاقت نہیں ٹک سکتی۔ ابرہہ کے لشکر کی تباہی کا یہ واقعہ پورے عرب میں تیزی سے پھیل گیا۔ ہر قبیلے کی زبان پر صرف ایک ہی بات تھی، اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت خود فرمائی ہے۔ اتنا عظیم واقعہ تھا کہ عربوں نے اس سال کو ہی عام الفیل یعنی ہاتھی والا سال کہنا شروع کر دیا۔ اسی مبارک سال اللہ تعالیٰ نے انسانی تاریخ کی سب سے عظیم ہستی کو دنیا میں بھیجا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ گویا اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنے مقدس گھر کو دشمنوں سے محفوظ کیا، پھر اسی گھر کو اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کا مرکز بنا دیا۔ یہ کوئی معمولی اتفاق نہیں تھا بلکہ اللہ کا منصوبہ تھا۔ سورہ الفیل صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ہر دور کے انسان کے لیے ایک عظیم پیغام ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ جب اللہ کسی چیز کی حفاظت کا فیصلہ کر لے تو دنیا کے سب سے بڑی فوج بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اصل طاقت صرف اللہ کے حکم میں ہوتی ہے۔ ابرہہ اپنی قوت پر بھروسہ کر رہا تھا جبکہ عبد المطلب کا یقین صرف اللہ پر تھا۔ تاریخ نے ثابت کر دیا کہ جیت ہمیشہ اسی کی ہوتی ہے جو اللہ پر توکل کرتا ہے، اور آج بھی سورہ الفیل ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ کی قدرت کے سامنے دنیا کی ہر طاقت بے بس ہے۔